नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिर रऊफ़िर रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली चंद नशिस्तों में हमने मियाँ बीवी के ताल्लुक़ को कुरान पाक की रोशनी में समझने की कोशिश की, और इस हवाले से ये जो आयत करीमा है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, इसके जो मुख्तलिफ़ मानी हैं और इसकी मुख्तलिफ़ ताबीरात व तशरीहात हैं, उसके हवाले से हमने गुफ्तगू की। इसका एक और माना जिसके ऊपर आज की इस नशिस्त में हम रोशनी डालेंगे वो है सतर पोशी। जो लिबास होता है, यानी अल्लाह ताला ने मियाँ बीवी के ताल्लुक़ को लिबास से ताबीर किया, लिबास से तशबीह दी कि बीवी तुम्हारा लिबास है और तुम बीवी का लिबास हो। तो लिबास का एक जो इस्तेमाल है या एक जो मकसद है वो सतर पोशी है कि जब हम लिबास पहनते हैं तो लिबास का एक मकसद क्या होता है कि हम अपने जिस्म को, अपनी सतर को ढांपें, और इस लिबास के ज़रिए से जब हम अपने जिस्म को ढांपते हैं तो हमारे जिस्म पर अगर कोई ऐब हो, कोई नक्स हो, कोई स्कार हो, कोई निशान हो, कोई कमी और कजी हो, तो लिबास की खूबी ये होती है कि जब इंसान लिबास पहन लेता है तो उसके जिस्म का अगर कोई ऐब हो भी तो उस लिबास की वजह से वो ऐब नज़र नहीं आता और इंसान का वो ऐब छुप जाता है। तो अल्लाह ताला ने मियाँ बीवी के ताल्लुक़ को लिबास से तशबीह देकर हमें ये समझाया है कि जिस तरह से लिबास इंसान के ऐबों को छुपा लेता है, उनके नक़ाइस को छुपा लेता है, इसी तरीक़े से मियाँ बीवी का ताल्लुक़ भी होना चाहिए। और ये ताल्लुक़ की खूबसूरती है, ये ताल्लुक़ की खूबी है कि मियाँ का बीवी के साथ, बीवी का मियाँ के साथ ताल्लुक़ जो है वो ऐसा होना चाहिए। अगर किसी के अंदर कोई कमी है, कोई नक़्स है, कोई इंसानी बशरी कमज़ोरी है, तो मियाँ को बीवी को और बीवी को मियाँ को प्रोटेक्ट करना चाहिए, क्योंकि रिश्तों के अंदर मियाँ बीवी से ज़्यादा जो है करीबी रिश्ता, ताल्लुक़ जो है वो किसी का नहीं होता। यानी माँ बाप भी करीब होते हैं, बहन भाई भी करीब होते हैं, लेकिन एक दूसरे से जितना मियाँ बीवी करीब होते हैं उतना शायद जो है कोई और दूसरा नहीं होता। इसलिए जब इंसान एक दूसरे के साथ रहता है तो उसके बहुत सारे जो है अखलाक़ी जो अयूब हैं, नक़ाइस हैं, या जिस्मानी अयूब व नक़ाइस हैं, वो इंसान के सामने आ जाते हैं। तो बीवी जो है शोहर को बहुत अच्छे तरीक़े से जानती है, शोहर बीवी को बहुत अच्छे तरीक़े से जानता है। तो इनके रिश्ते का जो तकाज़ा ये है कि अगर किसी के इल्म में कोई बात आए तो वो एक दूसरे को प्रोटेक्शन दें, वो एक दूसरे को कवर करें, वो एक दूसरे के लिए सतर पोशी करें, और जिस तरह लिबास इंसान के अयूब को ढांप लेता है, इसी तरीक़े से जो है मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ मामला करें। लेकिन बदकिस्मती ये है कि आज के दौर में यानी कि ये आम हो चला है कि बीवी जो है अपने शोहर के ऐब लोगों के सामने बयान करती है, शोहर अपनी बीवी के ऐब जो है लोगों के सामने जो है बयान करते हैं, और इस तरीक़े से रिश्ता जो है एक मजाक बनकर रह जाता है। आप ये बात जहन में संभालें कि अगर आप अपनी बातों से ख़ुद जो है पर्दा उठाएंगे और ख़ुद अपनी बातों पर दूसरों को आगाह करेंगे और ये समझेंगे कोई दूसरा जो है आपकी सतर पोशी करेगा या आपकी बात को अपने तक रखेगा, तो ये बेवकूफ़ी है, ये कम अक़ली है। जब आप ख़ुद अपने राज को राज नहीं रख सकते, जब आप कोई अपनी बात को छुपा नहीं सकते, तो आप दूसरे से कैसे उम्मीद करते हैं कि आप उसको कोई बात बताएं और वो आपकी बात को, आपके राज को जो है अपने सीने में दफन कर ले। तो अक्सर हमने देखा है कि इस तरह से रिश्ते जो है मजाक बन जाते हैं, और अगर लेट से कि शोहर को पता लगे कि मेरी बीवी ने मेरे बारे में ख़ानदान में या अपने माँ बाप के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ, या शोहर के बहन भाइयों के साथ जो है कोई बात की है, तो आप देखें कि उसकी फिर क्या इज़्ज़त रह जाती है, उसको जो है दूसरों के सामने शर्मिंदगी उठानी पड़ती है। तो जब किसी की वजह से किसी को शर्मिंदगी उठानी पड़े तो फिर वो रिश्ता जो है वो मज़बूत नहीं रहता, वो रिश्ता कमज़ोर पड़ जाता है, एतमाद वाला जो ताल्लुक़ है वो ख़त्म हो जाता है।
تو میاں بیوی کے تعلق میں سب سے بڑی چیز ہی اعتماد ہے کہ میاں کو بیوی پر، بیوی کو شوہر پر جو ہے اعتماد ہونا چاہیے، وہ ایک دوسرے کو اپنے دل کی باتیں جو ہے بتا سکیں، ایک دوسرے کے سامنے اپنے دل کی باتیں کر سکیں۔ تو جس طرح سے جو ہے یعنی کہ لباس ہوتا ہے، اسی طریقے سے میاں کو بیوی کے لیے اور بیوی کو میاں کے لیے ایک لباس کی طرح ہونا چاہیے کہ جو بھی باتیں ہیں، جو بھی چیزیں اگر شوہر کے علم میں آئیں تو وہ اپنے تک رکھے، بیوی کے علم میں آئے تو وہ اپنے تک رکھے۔ قرآن میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، کہ ہم نے رات کو لباس بنایا ہے۔ دیکھیں پھر لباس آیا، تو اب رات میں دیکھیں آپ، رات ہر چیز کو ڈھانپ لیتی ہے، ہر چیز کو کور کر لیتی ہے۔ دن کے اجالے میں آپ دیکھیں چیزیں آپ کو بالکل واضح نظر آتی ہیں، لیکن رات اپنے اندھیرے کے اندر ہر چیز کو جو ڈھانپ لیتی ہے، ایک لباس بن جاتی ہے۔ تو بہت ساری چیزیں جو دن کے اجالے میں آپ کو نظر آتی ہیں، رات کے اندھیرے میں وہ نظر نہیں آتی۔ تو رات بھی جو ہے لباس ہے، یعنی کہ ڈھانپنے والی ہے۔ تو اسی طریقے سے جو ہے اللہ نے میاں بیوی کے رشتے کو لباس قرار دیا ہے، یعنی وہ ایک دوسرے کو ڈھانپنے والے ہیں، ایک دوسرے کو کور کرنے والے ہیں، ایک دوسرے کے عیب و نقائص پر پردہ ڈالنے والے ہیں۔ تو رشتے کی خوبصورتی اور رشتے کی یعنی کہ مضبوطی اسی میں ہے کہ یہ دونوں یعنی میاں اور بیوی یہ اپنے رشتے کو مضبوط بنیادوں پر اس طرح سے استوار کر سکتے ہیں کہ ایک دوسرے کے اندر جو کمی ہے، کجی ہے، کوئی نقص ہے، کوئی عیب ہے، کوئی اخلاقی جو ہے معاملات ہیں، جو کچھ بھی ہے، اگر شوہر کو پتہ لگے تو وہ اپنی بیوی کی خود اصلاح کرے، خود جو ہے ان چیزوں کے اوپر جو ہے نشاندہی کرے۔ اسی طریقے سے بیوی اپنے شوہر کی اصلاح کرے اور شوہر کو بتائے۔ دیکھیں سب سے اچھا دوست، کیونکہ میاں بیوی سے اچھا دوست کوئی نہیں ہوتا، یہ رشتہ ایسا ہے۔ اگر دوستی کرنی ہے تو شوہر کو اپنی بیوی کے ساتھ کرنی چاہیے، اگر دوستی کرنی ہے تو بیوی کو اپنے شوہر کے ساتھ کرنی چاہیے، کیونکہ اتنا قریب جو ہے رشتے کے اندر کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ آپ کا دوست بھی جو ہے ڈیفینیٹلی ایک وقت تک آپ کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن بیوی جو ہے اس کی سنگت آپ کے ساتھ ہر وقت ہوتی ہے۔ تو بیوی سے اچھا دوست تو کوئی اور ہو نہیں سکتا۔ تو شوہر کو چاہیے اپنی بیوی کو دوست بنائے، بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کو دوست بنائے۔ اور دوستی کا جو ہے بنیادی تقاضا یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی دوست کے اندر کوئی کمی کجی دیکھے، کوئی غلط بات دیکھے تو اس کی نشاندہی کرے، اس کی توجہ اس طرف مبذول کروائے کہ دیکھیں آپ کے اندر یہ چیز ہے، اس کو ٹھیک کر لیں، اس کو درست کر لیں، اس کو تبدیل کر لیں۔ تو آپس میں اتنی کمپیٹیبلٹی ہونی چاہیے، اتنی یعنی کہ لو اینڈ افیکشن اور ریورنس ہونی چاہیے کہ اتنی اسپیس ہونی چاہیے رشتے کے اندر۔ یہ نہ ہو کہ بیوی جو ہے شوہر سے کپ کپا رہی ہے یا شوہر جو ہے بیوی سے جو ڈر رہا ہے۔ نہیں، یہ رشتہ تو محبت والا رشتہ ہے، ادب والا رشتہ ہے، احترام والا رشتہ ہے۔ اس کے اندر اتنی جو ہے اسپیس ہونی چاہیے، اتنا ٹرسٹ اور اتنا کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ ایک دوسرے کو اپنے دل کی بات کہہ سکیں اور ایک دوسرے کی جہاں پر اصلاح بنتی ہے وہاں پر اصلاح کر سکیں۔ تو یہ ہے اصل چیز۔ یہ دوستی نہیں ہے کہ کوئی چیز جو ہے آپ دیکھتے ہیں اپنے دوست کے اندر اور آپ کہتے ہیں جی جانے دو، کرنے دو، رہنے دو۔ یہ جو الفاظ ہیں نا، جانے دو، کرنے دو، رہنے دو، یہ نہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ دوست نہیں ہیں، آپ حقیقی دوست نہیں ہیں۔ حقیقی دوست وہ ہوتا ہے جو اپنے دوست کے اندر اگر کوئی خرابی دیکھتا ہے، کوئی برائی دیکھتا ہے، کوئی عیب دیکھتا ہے، اس کی نہ صرف یہ کہ نشاندہی کرتا ہے بلکہ اس کو جو ہے کوشش کرتا ہے کہ وہ راہ راست کے اوپر رہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اصلاح کا جو تعلق ہے اس میں اس چیز کو جو ہے مد نظر ضرور رکھنا چاہیے کہ ہم جب کسی سے کوئی بات کریں، کسی کی اصلاح کریں تو اصلاح کریں، اس کی جو ہے انسلٹ نہ کریں، اس کی توہین نہ کریں، کیونکہ اگر آپ کسی کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں اور آپ کا لہجہ جو ہے وہ توہین والا ہوگا، انسلٹ والا ہوگا، تو کبھی بھی اصلاح نہیں ہوگی۔ لہٰذا چاہے ہم میاں بیوی کے تعلق کے حوالے سے اس چیز کو دیکھیں یا دوست کے تعلق کے حوالے سے دیکھیں یا باپ بیٹے یا ماں بیٹی کے تعلق کے حوالے سے دیکھیں، یعنی کہ جب بھی جو ہے آپ کسی کی اصلاح کرنا چاہیں تو آپ کا لہجہ صحیح ہونا چاہیے، آپ کے الفاظ ٹھیک ہونے چاہیے، آپ کا رویہ ٹھیک ہونا چاہیے۔ پیار محبت کے ساتھ جو بات آپ کسی کو سمجھائیں گے تو وہ سمجھ میں آئے گی۔
اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، اور میاں بیوی کا یہ جو خوبصورت تعلق ہے، اس تعلق کی نوعیت کو اور اس کے تقاضوں کو ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔